الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم والله إنك لخير أرض الله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم برادران اسلام واجب الاحترام بزرگوں دوستوں بھائیوں عزیز نوجوانوں محترمہ مائیوں و بہنوں الحمدللہ اللہ کی رحمت سے آج موسم حج کی پہلی تقریر سے ابتدا ہو رہی ہے اور یہ اللہ کی رحمت ہے کہ آج جمعہ کا دن ہے جو تمام ایام میں مبارک دن ہے شان والا دن ہے حتیٰ کہ علماء کی اس میں بحث ہے کہ یوم الجمعہ زیادہ شان والا ہے یا یوم عرفات زیادہ شان والا ہے تو علماء نے اس کو یوں جمع کیا ہے کہ یوم عرفات سال میں شان والا ہے اور جمعہ ہر ہفتے میں شان والا ہے اور اس دن کی یہ فضیلت بھی ہے کہ اگر کوئی شخص جمعہ کے دن ایک گھڑی اللہ نے رکھی ہے جو چھپا دی ہے چونکہ ہر اعلی چیز کو چھپایا جاتا ہے لیلۃ القدر ہے اللہ نے چھپا دی کہ لیلۃ القدر تو ہے لیکن کب ہوگی لا یعلمها الا اللہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا
ہو سکتا ہے کبھی 21 میں ہو، کبھی 23 میں ہو، کبھی 25 میں ہو، کبھی 27 میں ہو. اسی طرح فیہ ساعت مستجابت. حضور نے بتایا کہ جمعہ کے دن ایک ایسی گھڑی ہے جس میں جو بھی دعا کرو گے وہ قبول ہو جائے گی. اب اس میں اختلاف ہے کہ بھی وہ گھڑی کب ہے. بعض علماء نے یہ لکھا ہے کہ امام جب منبر پہ خطبے کے لیے بیٹھتا ہے، ابھی اذان ہوتی ہے، خطبہ شروع نہیں ہوتا، اسی اثنا میں وہ گھڑی ہے. اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ امام جب خطبہ ایک دینے کے بعد بیٹھتا ہے اور دوسرے خطبے کے اٹھنے کے لیے درمیان میں جو وقفہ ہے اس میں وہ گھڑی مستجاب ہے. اور اللہ سے جو بھی مانگو گے وہ ملے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ دعا شریعت کے خلاف نہ ہو، قطعیت رحم نہ ہو، رشتہ داری کو توڑنے کے لیے ہو، یا کسی کی بربادی کے لیے ہو، یا کسی کی ہلاکت کے لیے نہیں. ایک تو نعمت اس میں یہ ہے، اور بعض علماء کہتے ہیں کہ اصل میں اس گھڑی کا وقت جو ہے وہ عصر سے لے کر مغرب تک ہے، اس میں وہ گھڑی ہے. تو اس کا بہتر حال یہ ہے کہ جو میرے بزرگ عمرے پہ یا حج پہ تشریف لائے ہیں، آپ کو تو یہاں کوئی کام نہیں. اگر آپ لوگ مسجد میں، مسجد الحرام میں یا جس مسجد میں آپ نے جمعہ پڑھا ہے، یا جمعہ پڑھ کے کھانا وانا کھا کے عصر کے لیے آئے ہیں، اب عصر سے بیٹھ جائیں اور مغرب تک ذکر کرتے ہیں، اور اسی میں وہ دعا مانگیں، اور پہلے سے یہ نیت کر لیں کہ اس دعا کے لیے میں بیٹھ رہا ہوں، کہ میں نے آج اللہ سے یہ مانگنا ہے. ایک نعمت تو جمعہ کے دن میں یہ ہے کہ اس میں ایک گھڑی ہے مستجابہ جس میں دعا قبول ہوتی ہے. ویسے بزرگوں ایک بات یاد رکھو کہ دعا جو بھی ہم کرتے ہیں وہ ساری قبول ہوتی ہیں، کوئی بھی رد نہیں ہوتی. لیکن قبول ہونے کا معنی یہ ہے کبھی تو ہم جو مانگتے ہیں وہ مل جاتا ہے، کبھی ہم دعا مانگتے ہیں وہ تو نہیں ملا لیکن اس کی وجہ سے اللہ ہمارے ذمے کوئی مصیبت آنے والی تھی اس کو ٹال دیتے. اور تیسری صورت اس کی یہ ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندے کے نامۂ اعمال میں رکھ دو، اس دعا کا بدلہ میں اس کو قیامت میں دوں گا. یعنی ملے گا ضرور. اور یہ بھی صحیح حدیث میں ہے کہ جب بندے کو دعاؤں کا بدلہ قیامت میں ملے گا تو کہے گا اللہ اچھا ہوتا کہ میری کوئی دعا بھی منظور نہ ہوتی، آج سارے بدلے مل جاتے. تو دعا میں یقین کامل ہو. اگر دعا میں آپ خود ہی متذبذب ہیں، پتہ نہیں مدت ہو گئی ہے جی مانگتے ہوئے ابھی تک تو نہیں ملی، خدا جانے کیا وجہ ہے، یا کہتے ہیں بات جہل تو کہہ دیتے اللہ بھی ہماری سنتا ہی نہیں، یہ تو کفر ہے. اللہ تو سب کی سنتے ہیں، وہ تو کافروں کی بھی سنتے ہیں، وہ تو جانوروں کی بھی سنتے ہیں، ان کو رزق کون دیتا ہے؟ سیدنا سلیمان علیہ السلام بارش نہیں تھی، آپ بھی دعا کر لیں گے اللہ مکے میں بارش عطا فرمائے، دل سے دعا کر لیں. میری بہنیں، میری بیٹیاں، میری مائیں یاد رکھیں کہ اگر توجہ کامل نہ ہو تو چائے کی پیالی بھی نہیں بن سکتی، ایک روٹی بھی توے پہ نہیں پک سکتی، یہ ہاتھ جل جائے گا، یہ روٹی جل جائے گی. تو اللہ کی طرف توجہ نہ ہو کہتی ہے دعا منظور نہیں ہوتی. توجہ ہو اور یقین ہو کہ تیرے سوا ہمیں دینے والا کوئی نہیں،
یا اللہ میرے سوا تیرے تو بندے اربوں کروڑوں ہیں لیکن میرا تو تو ہی صرف رب ہے. یقین کامل سے دعا کریں. اور دوسری جمعہ کی فضیلت یہ ہے کہ میرے آقا کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ایک میری درخواست ہے کہ میری تقریر کے دوران میں جب بھی حضور کا نام آئے درود شریف پڑھیں, اور وہ بھی شوق سے پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. هذه وظيفه پوچھتے ہو. ایک صحابی حضور کی خدمت میں آئے, انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ سب میں نے جو اپنا وقت رکھا ہے اوراد و وظائف کے لیے اس میں چوتھا حصہ درود پڑھتا ہوں اور تین حصے باقی وظیفے پڑھتا ہوں. آپ نے فرمایا زد درود میرا بڑھاؤ. اس نے کہا اچھا حضور اب میں دو حصے درود پڑھوں گا اور دو حصے باقی. آپ نے فرمایا زد میرے درود کو اور بڑھاؤ. اور نے کہا حضور اچھا میں اپنے وقت کا تین حصے جو ہیں وہ درود میں صرف کروں گا, ایک حصے میں باقی وظیفے پڑھوں گا. آپ نے فرمایا زد اور بڑھاؤ. اس نے کہا کہا اب میں سارے وظیفے چھوڑ کے صرف درود شریف پڑھا کروں گا. پتا ہے میرے آقا نے کب فرمایا اذن یکفی ہمک و غمک, پھر اس درود کی برکت سے تیرا ہر ہم اور غم جو ہیں وہ مٹ جائیں گے. اس لیے اور وظیفوں کی کیا ضرورت ہے جب درود پاک تمہارے پاس موجود ہے. طواف ہے, صفا مروہ ہے, منا ہے, عرفات ہے, مزدلفہ ہے, کھڑے ہیں, بیٹھے ہیں, درود پڑھو. اور خاص طور پہ جمعہ کے دن کے درود کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ جو جمعہ کے دن درود پڑھتے ہیں میرے اوپر وہ درود پیش کیا جاتا ہے. میرا مدنی تیرے امتی نے یہ درود بھیجا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو الحمدللہ کہ آج جمعہ کا دن ہے اور ہمارے درس کی بھی ابتدا ہے, تو آج ہم ابتدا اسی گھر سے کرتے ہیں جس گھر کے لیے ساری کائنات آ کے بیٹھی ہوئی ہے. وہ گھر کون سا ہے؟ ان اول بیت وضع للناس, سب سے پہلا گھر. کیا مانا؟ ابھی زمین بھی نہیں بنی تھی, پانی تھا لیکن اس جگہ پر ایسے بلبلا تھا اوپر. اور کتنا بڑا کرم ہے کہ اللہ نے فرمایا وضع للناس, جو ہم نے لوگوں کے لیے رکھا ہے. اگر اللہ فرما دیتے کہ نیک لوگوں کے لیے ہے تو پھر ہم کہاں جاتے؟ للناس کیوں فرمایا؟ میں بھی رب الناس, میرا گھر بھی وضع للناس, اور میرا مدنی بھی کافت للناس, وہ بھی ساری مخلوق کے نبی. کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر. آگے کتنی دفعہ میں للذی ببکت مبارکن, وہ گھر جس کا نام مکہ بھی ہے بکہ بھی ہے. بکہ کیوں کہتے ہیں؟ علماء نے لکھا تھا بک کو بھی آنا کل جبابرا, جہاں بڑے بڑے جباروں کی گردنیں بھی جھک جاتی ہیں. اور بعض علماء نے لکھا بکہ اس لیے ہے کہ جہاں آنسو بہائے جاتے ہیں
تم تو حجر اسود کو بوسہ دیتے ہو، خدا جانے کیسے میرے مدینے بوسہ بھی دیا، دایاں رخسار بھی لگایا، بایاں رخسار بھی لگایا، پیشانی مبارک بھی رکھی، اور اس کے بعد جب گردن اٹھائی، پیچھے حضرت عمر کھڑے ہیں اور آپ کے آنسو سے آپ کی داڑھی مبارک تر ہو چکی ہے، اور فرمایا عمر ہا ہنا تسکب الدمو، یہی وہ جگہ ہے جہاں آنسو بہائے جاتے ہیں، یہ ہے بوسا. للذی ببکتا، پہلی صفت کیا ہے کہ بکا ہے، دوسری کیا ہے مبارکن، وہ گھر برکت والا. دعا کرو اللہ ہمیں بھی برکتیں نصیب کر دے. یہ رسم ادا نہ کیا کر دے، آمین نکلے دل سے نکلے، وہ بات بنتی ہے، یہ زبانی کلامی کس سے نہیں بنتے. تم لڑکیوں سے عشق کرتے ہو تو کہتے ہو دل چیر کے دیکھ لو میرا، اللہ تو چیرے بغیر بھی جانتے ہیں، ان کو تو چیرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے نا، ان کو تو چیرنے کی ضرورت ہے. للذی ببکت مبارکن وہدن، پہلی صفت برکت والا، دوسری صفت ہدایت کا مرکز. میرا اللہ کس کے لیے ہدایت ہے؟ صالح لوگوں کے لیے، اولیاء اللہ کے لیے، انبیاء کے لیے، شہداء کے لیے. فرمایا نانا ہدن للعالمین، کیوں؟ فرمایا میں رب العالمین، میرا گھر ہدن للعالمین، اور میرا مدنی رحمت للعالمین. یا اللہ میں حضور کی شفاعت سے یا اللہ حضور کی سنت پہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. سبحان اللہ. فرمایا میں رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین، اور میرا گھر للعالمین، اور میرا مصطفیٰ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم. میرا اللہ تیرا گھر ہے، کس نے بنایا؟ وہ بھی اللہ نے قرآن. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ، دیکھ لو مستری بھی نبی ہے، مزدور بھی نبی ہے. اس گھر کی کیا شان ہوگی جس کا بنانے والا نبی ہو، جس کا مزدور بھی نبی ہو، اور نبی بھی کون؟ ابراہیم، جس کو اللہ نے چن لیا. اور ابراہیم علیہ السلام بنانے والے، یاد رکھو پہلا نام ابراہیم، ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل. اسماعیل کو الگ ذکر کیا گیا کہ اصل نام بڑے کا لیا جاتا ہے، اسماعیل تو شریک ہے، تابع ہے، اصل تو ابراہیم ہے. اور بنانے کے لیے سیری کیسی منگائی گئی، جیک کیسا لگایا گیا، ایک پتھر بھیجا گیا، فرمایا ابراہیم اس پہ کھڑے ہو جاؤ، اس کو اشارہ کرو گے تو اونچا ہو جائے گا، اشارہ کرو گے تو نیچے ہو جائے گا. یہ ہے وہ مقام ابراہیم. اور مقام ابراہیم پر اللہ نے ابراہیم کے
قدموں کے نشان بھی رکھ دیے کہ قیامت تک وہ پہچانا جائے کہ یہ وہ پتھر ہے. اللہ اکبر. دوسرے مقام پہ اللہ فرماتے ہیں واحدنا الى ابراہیم, ہم نے ابراہیم سے کیا کیا کرو, میرے گھر کو پاک کرو. انت غیر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود. اور تیسرے مقام پہ فرماتے ہیں وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ طواف کرنے والوں کا حق نماز پڑھنے والوں سے مقدم ہے, چونکہ اللہ نے طائفین کا ذکر پہلے کیا ہے, نماز پڑھنے والوں کا ذکر بعد میں فرمایا ہے. اور اسی گھر کے شان فرمایا وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمَنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. اللہ اکبر, کتنے شان والا گھر ہے جس کے بنانے والا نبی ہے اور اینٹیں اٹھانے والا بھی نبی ہے. اور اسی مقام کو جہاں ابراہیم کے قدم لگے ہیں, یاد رکھو جہاں جہاں انبیاء کے قدم لگے ہیں وہ جگہ بھی قیامت تک کے لیے متبرک بن گئی ہے. آج تک دیکھو غار حرا کا ذکر ہے, اور بھی تو غاریں ہیں, وجہ کیا ہے؟ وہاں قدم ہے محمد مصطفیٰ کے. غار سور اور بھی تو غاریں ہیں نا, لیکن وہاں قدم ہے محمد مصطفیٰ کے. اور وہ غار جس میں اصحاب کہف تھے اس کا ذکر قرآن میں ہے, کیونکہ وہاں اولیاء اللہ کا قیام ہے. اور پھر دیکھیں گے جب یہ کعبۃ اللہ کی تعمیر مکمل ہو گئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی اور حضرت اسماعیل نے آمین کہی, ربنا تقبل منا. آپ بھی دعا کر لیں, اللہ ہمارا آنا قبول فرما, اللہ ہماری حاضری قبول فرما, یا اللہ ہمارا عمرے قبول فرما, طواف قبول فرما, ٹوٹی پھوٹی عبادتیں قبول فرما. ربنا تقبل منا. یہاں سے معلوم ہوا کہ نیک کام کر کے فخر نہ کیا کرو, بلکہ اللہ سے مانگا کرو کہ قبول ہو جائے. حالانکہ اللہ کے حکم کی تعمیل ہے نا, اللہ نے کہا نا گھر بناؤ, گھر بنا دیا, پھر بھی کہتے ہیں اللہ قبول فرما. اور آگے اللہ کے پیغمبر چونکہ وہ امام الانبیاء بھی ہیں, امام ابو الانبیاء بھی ہیں, امام الموحدین بھی ہیں, مسئلہ بھی سمجھا دیا کیا, انکا انت السمیع العلیم. سننے والا کون ہے؟ ہاں جی, سیدھی بات کرو کعبے میں بیٹھ کے, کون فریاد سننے والا؟ امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء.
اور اللہ فرماتے ہیں والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لہم, جن کو تم میرے مجھے چھوڑ کے پکارتے ہو, کبھی پیروں کو کبھی فقیروں کو کبھی مزاروں پہ کبھی قبروں پہ جا کے پکارتے ہو اور کبھی قبروں پہ جا کے غیروں کی نظریں مانتے ہو, فرمایا نہ وہ تمہاری دعا سنے نہ تمہاری کوئی مدد کر سکے. اس لیے سننے والا کون ہے؟ اور دلوں کے راز جاننے والا کون ہے؟ اور آگے حضرت ابراہیم نے کیا دعا مانگی؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضرت ابراہیم نے عرض کیا کہ میرا مولا تو نے حکم دیا کہ باپ کو چھوڑو, میں نے چھوڑ دیا, قوم کو چھوڑو, میں نے چھوڑ دیا, نمرود سے ٹکرا جاؤ, میں ٹکرا گیا, بتوں کو توڑ دو, میں نے توڑ دیا, آگ میں چھلانگ لگاؤ, میں نے لگا دی, بیٹے کو ذبح کرو, میں نے ذبح کرنے کے لیے چھری چلا دی, بچوں بیٹوں کو غیر آباد جگہ پہ چھوڑو, میں نے چھوڑ دیا, تیرے ہر حکم کی تعمیل کی, اب میں ایک دعا مانگتا ہوں, میری بھی منظور فرماؤ. اور پتہ ہے وہ دعا کیا تھی؟ ربنا وابعث فیہم رسولا, اللہ تجھ سے نبی مانگتا ہوں. سبحان اللہ, کون سا نبی مانگا؟ محمد الرسول. یاد رکھو اسماعیل زمزم والا, محمد کوثر والا. زمزم بھی عظیم اور کوثر بھی عظیم, اور دینے والا رب بھی عظیم. حوض کوثر کیا ہے؟ حضور نے فرمایا مسیرت شہرن, ایک مہینہ چلتے رہو تو میرے حوض کا سفر طے ہوگا. اور فرمایا جس کے چاروں کونے برابر ہیں, اور فرمایا کی دانہ عدد النجوم السمائے, اس کے اوپر جو پیالے جو برتن پینے کے ہیں وہ ستاروں کے برابر ہیں. اور فرمایا جو آئے گا وہ پیے گا, اور من شرب لا یظما بعدہ ابدا, اس کو پھر قیامت تک پیاس نہیں لگے گی. دعا کرو اللہ ہمیں نصیب فرما دے. یا اللہ حضور کے ہاتھوں سے حوض کوثر. یاد رکھو ہر بندے کو گناہگار بھی کیوں نہ ہو, لیکن بدعتی کو محمد مدنی حوض کوثر پہ نہ آنے دیں گے نہ پلائیں گے. ہاں فرمایا آئیں گے اور کہیں گے فرشتے, حضور کہیں گے تو میری امت کے لوگ, فرمایا انہم لَإِنَّكَ لَا تَدْرِي مَا حَدَثُوا بَعْدَكَ, تیرے بعد انہوں نے کیا کیا دین بنائے ہیں آپ کے علم میں نہیں ہے. آپ نے فرمایا سُحْقًا لَهُمْ, لے جاؤ ان کو دفع کرو. کسی گناہگار کے بارے میں نہیں آیا کہ دفع کرو, لیکن بدعتی کو شراب کوثر بھی نصیب نہیں ہوگا. دعا کرو جو میرے بھائی بدعت میں مبتلا ہیں اللہ ان کو بھی اہل سنت بنا دے, اللہ ان کو بھی بدعتوں سے نجات عطا فرما. یہ ابراہیم ہے نا جی. ربنا وابعث فیہم رسولا منہم, نبی بھی ہو, ہو بھی انہی میں سے, میرے ملت میں سے, میرے قبیلے میں سے, مکے میں سے, قریش میں سے. اللہ اکبر. کہیں فرمایا من انفسہم, اور وہ پیغمبر پھر کیا ہوگا؟ یتلو علیہم آیاتک, تیرا قرآن پڑھ پڑھ کے سنائے گا. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَتَ, اور قرآن کی اور دانائی کی سنت کی باتیں سکھلائے گا. وَيُزَكِّيهِمْ, اور ان کا تزکیہ باطن بھی فرمائیں گے, اندر کو بھی صاف فرمائیں گے. یہ تو دشمنوں کا شہر ہے مکہ, تو کیسے نبی؟ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ,
حکیم، آپ غالب ہیں، آپ کو کون روک سکتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام، اسی لیے میرے مدنی نے خود فرمایا حدیث میں آئے کہ انا دعوت و ابی ابراہیم، میں اپنے ابے کی دعا ہوں، و انا بشارت و اخی عیسیٰ، میں بھائی عیسیٰ کی خوشخبری ہوں، و انا رؤیا امی اللتی رات، اور میں خواب ہوں جو میری ماں نے خواب دیکھا تھا. اسی لیے صحیح حدیث میں آئے کہ جب میرے آقا تشریف لائے اور مکے میں آ کے آپ نے عمرہ کرنا تھا، طواف بھی فرمایا، فارغ ہو گئے، اس کے بعد آپ نے مشورہ کیا صحابہ سے کہ بھی طواف کے دو رکعت جو ہیں یہ ہم کہاں ادا کریں؟ بعض نے کہا حاجی کعبے کے دروازے کے سامنے، بعض نے کہا حاجی اسود کے سامنے، بعض نے کہا حتیم میں. جب حضرت عمر سے پوچھا گیا، قید رضی اللہ عنہ، اسی لیے میرے عمر سے چڑھتے ہیں، کیونکہ حاجی کا طواف ہی مکمل نہیں ہوتا جب تک عمر کے مقام پہ نہ ہے کہ نہیں، یہ میں خود بنا رہا ہوں، یہ حقیقت ہے. حضور نے پوچھا عمر تمہاری کیا رائے؟ اس نے کہا میرا مدنی، آپ بھی ملت ابراہیم، آپ کا جد بھی ابراہیم، یہ بنا بھی ابراہیم، میرا مشورہ ہے کہ مصلی بھی مقام ابراہیم. میرے عمر نے یہ عرض کیا تو جبریل آیا. میرا مدنی، عمر نے جو فرش پہ کہا میں نے عرش پہ منظوری کر دی. واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی. قرآن آ گیا. اچھا ایمان سے کہ آپ اگر مسجد بنائیں اس میں جو لوگ نماز پڑھیں گے آپ کو قیامت تک ثواب ملے گا کہ نہیں؟ آپ کو ملے گا، عمر کو نہیں ملے گا. ہاں جی، جو بھی نماز پڑھے گا. اچھا وہاں مزار پہ تو رافضی سینہ پھیر لیتے ہیں، مقام ابراہیم پہ کیا کریں گے؟ وہاں تو صلوات و سلام نہیں پڑھتے، اللہ نے محروم کیا ہوا ہے نا. کسی کے بس میں تھوڑا ہے. دعا کر لو اللہ ان کو بھی ہدایت، وہ بھی بھٹکے ہوئے ہیں، اہل بیت کی محبت میں آ کے بغض صحابہ کا شکار ہو گئے، جیسے میرے بھائی پیروں کی محبت میں آ کے شرک میں پڑ گئے، وہ بھی اسی طرح بھٹکے ہوئے ہیں، بھولے ہوئے ہیں. اللہ ان کو بھی راستہ دکھلا دے. ورنہ عمر میں اور اہل بیت میں کیا فرق ہے؟ عمر تو داماد علی ہے. عمر کی شادی میں کلثوم سے ہوئی ہے نا، بی بی آپ بی بی فاطمہ کے بطن سے ہے. اب یہ لاکھ بہانے بناتے ہیں کہ نہیں حضرت علی نے جی ایک جنی کو اپنی بیٹی کی شکل بنا کے جنی حوالے کر دی حضرت عمر کے. اچھا حضی ہے، لوگوں کو دھوکے دیتا ہے. اچھے علی کو تم نے امام مانا ہوا ہے جو دھوکہ دے رہا ہے، اور دھوکھا بھی بیٹی کے نام پر. تو خدا کا خوف بھی کیا کرو. اور حضرت ابراہیم نے کیا سوال فرمایا؟ ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. اللہ اللہ، کہہ دینا آسان ہے. میرا اللہ، میں اپنے بچوں کو، اور بچہ بھی کون؟ اسماعیل. کہہ دو علیہ السلام. اسی لیے میں نے کہا تھا نا کہ محمد کوثر والا اور اسماعیل زمزم والا. حاجیو مبارک ہو، علماء نے لکھا ہے کہ زمزم کا پانی جنت کے پانی سے افضل ہے، جتنا پی سکتے ہو پیا کر. اور ایک بات بھی یاد رکھو، جو منافق ہے وہ کبھی زمزم پیٹ بھر کے نہیں پی سکتا، اس کو چاہیے کہ پیے تک نفاق نکلے. زمزم کا پانی حوض کوثر سے افضل ہے. یاد رکھیں، علماء ایسے نہیں کہتے، فقہا ایسے نہیں کہتے، ان کی اصل دلیل قرآن ہوگا یا سنت محمد مصطفیٰ.
یہ جاہل ہیں جو کہتے ہیں جی امام ابو حنیفہ کی مانتا ہے. امام ابو حنیفہ کس کی مانتا ہے؟ محمد رسول اللہ. امام شافعی کس کی مانتا ہے؟ محمد رسول اللہ. امام مالک کس کی مانتے ہیں؟ محمد رسول اللہ. اصل ہمارا کیا ہے؟ قرآن ہے, اطیع اللہ و اطیع الرسول, اور دوسرا کیا ہے؟ سنت رسول اللہ ہے, کہ اللہ نے فرمایا ہے کہ من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, اور تیسرا اللہ نے حکم دیا ہے کہ اجماع کو مانو. ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدی ویتبع غیر سبیل المؤمنین, تو جو اجماع کا منکر ہے وہ بھی کافر ہے, اور اگر اجماع نہ ہو تو پھر کیا کرو؟ پھر مجتہد کی مانو گے. وتبع سبیل من اناب الی. الحمدللہ ہمارے عقیدے قرآن سے بھی ثابت ہیں, حدیث سے بھی ثابت ہیں. تم لاکھ زور لگا لو, قرآن و حدیث تمہارے سر پہ ہاتھ نہیں رکھتا ہے. نہ تم نے قرآن پڑھا ہے, نہ سمجھا ہے, نہ سمجھ آئے گا. جن کے دل میں اس کے رسول نہیں ہوگا, اس کو کبھی امام بخاری کی حدیث سمجھ نہیں آئے گی. یہ کہتے ہیں جی آپ کو حنفی کہتے ہیں, تم اپنے آپ کو کیوں کہتے ہو کہ ہم نے بخاری کی حدیث, حضور کے زمانے میں بخاری تھی, حدیث تھی لیکن بخاری نہیں تھی, حدیث تھی لیکن مسلم نہیں تھی, حدیث تھی لیکن ابن ماجہ نہیں تھا, حدیث تھی لیکن نسائی نہیں تھی, حدیث تھی سنن اربعہ نہیں تھا. اسی طرح فقہ کی کتابیں حضور کے زمانے میں نہیں تھی, لیکن فقہ تو حدیث سے نکلتی ہے نا, وہ تو استنباط ہے. اب کوئی کہہ دی اچھا جی حنفی کہلاتے, بھائی ہم حنفی کہلاتے ہیں اس لیے کہ امام بونیفا کے ہم تقلید کرتے ہیں, ان سے ہم مسائل لیتے ہیں, اور امام بونیفا کس کی اتباع کرتے ہیں؟ محمد رسول اللہ کی. ان نے تو کھل کے فرما دیا ہے جو میرا قول حدیث کے خلاف چھوڑ دو. اب دیکھیں کیسے میں نے عرض کیا تھا نا, وہ بات رہ نہ جائے کہ زمزم کا پانی حوض کوثر سے کیوں, دلیل کیا ہے؟ کہ جب حضور معراج پہ تشریف لے جا رہے تھے تو جبریل آیا, تب اک ذہب سونے کا جنت سے لایا, تمام چیزیں جنت سے لایا, حضور کا سینہ مبارک کھولا گیا, علم و حکمت سے بھرا گیا, لیکن جبریل نے آپ کے سینے کو زمزم کے پانی سے دھویا. اگر جنت کا پانی افضل ہوتا جبریل تھک جاتا, یہ اس کو کارگو کے پیسے دینے پڑتے ہیں. تو اگر باقی چیزیں لا سکتا تھا تو پانی بھی لا سکتا تھا, لیکن اس کو پتا تھا کہ افضل نبی کا دل افضل پانی سے دھلے گا, اور افضل پانی کیا ہے کہ ماء زمزم ہے, کیونکہ ایک حوض کوثر تو کن سے پیدا ہوا ہے, اور ماء زمزم میں تو کئی باتیں ہیں. یہاں تو اسماعیل تڑپا ہے اور جبریل نے پر مارا ہے. اسماعیل کی ایڑیا بھی ہے, جبریل کا پر بھی ہے, اور پانی نکلنے کے بعد میرے مدنی نے پی کے اپنا لعاب بھی ڈالا ہے, تاکہ قیامت تک حضور کا جھوٹا ہم پیتے رہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کی کہ میرا مولا میں نے اپنے بچوں کو وہاں چھوڑا ہے کہ جہاں من غیر وادن غیر ازی, ایسی جگہ جہاں کوئی آبادی نہیں, کوئی بندہ نہیں, کوئی انیس نہیں, کوئی بولنے والا نہیں. ہاں سوال بھی تو آپ کے کافی بچے ہوئے ہیں نا جی, زندگی باقی تو بات باقی.